بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروفیسر خالد مسعود گوندل, ہمدرد, غم گسار, درد مندی کا پیکر اور مسیحا, ان کی سب سے بڑی خوبی میرے نزدیک ان کا انکسار ہے. میں نے انہیں ہمیشہ مسکراتے ہوئے پایا. گرم جوشی ان کا وتیرہ ہے, نرم دمیں گفتگو, گرم دمیں جستجو. خواب دیکھنا اور پھر خوابوں کی تعبیر کے لیے خود کو وقف کر دینا, میڈیکل کے شعبہ میں ان کی خدمات کی مثال کم کم ملے گی. بطور استاد, بطور منتظم, یوں تو حکومت پاکستان نے انہیں کئی اعزازات سے نوازا, تمغہ امتیاز اور صدارتی تمغہ حسن کارکردگی, لیکن ان کا اصل اعزاز وہ محبت ہے جو ان کے دوستوں کے دلوں میں ہے, اور پھر وہ عزت و تکریم جو ان کے طالب علم ان پہ نچھاور کرتے ہیں. بطور وائس چانسلر اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو رہے ہیں, لیکن میرے نزدیک یہ اختتام نہیں, ایک اعزاز ہے. مجھے تو وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ آئے اشاک گئے وعدہ فردا لے کر, اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. میں ڈاکٹر پروفیسر خالد مسعود گوندل کو زندگی میں عظمت کی اور بلندیوں پر فائز ہوتا ہوا دیکھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ان پر ہمیشہ رحمت کے دروازے کھلے رکھے.